بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میری ویڈیوز سے بھی مستفید ہو رہے ہوں گے۔ ناظرین، آپ میں سے اکثر لوگ نوٹ گنتے وقت انگلی کو بار بار اپنی زبان پر لگاتے ہوں گے تاکہ نوٹ گننے میں کسی قسم کی غلطی نہ ہو، اور اگر دو نوٹ آپس میں چپکے ہوئے ہیں تو وہ بھی گنے جا سکیں۔ تو ناظرین، آج اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں کہ آپ کا یہ عمل کتنا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو نیچے نیچرل حکیم کے آگے لکھے سرخ رنگ کے بٹن سبسکرائب کو دبا دیں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے۔ ناظرین، میں جو بھی ویڈیو بناتا ہوں وہ موجودہ حالات میں صحت کو درپیش مسائل کے حل پر مشتمل ہوتی ہے۔ تو ناظرین، میری ویڈیوز سے مستفید ہونے کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تو ناظرین، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب۔ ناظرین، نوٹ گنتے وقت انگلی کو زبان پر مت لگائیں اور نوٹ گننے کے بعد ہاتھ اچھی طرح ضرور دھو لیں۔ ناظرین، نہ جانے وہ نوٹ کسی پھیلنے والی بیماری کے مریض کے ہاتھ سے ہوتا ہوا آپ تک پہنچا ہو، نامعلوم کسی گندے شخص کے ہاتھوں سے ہوتا ہوا آیا ہو۔ نوٹوں کے اندر انتہائی خطرناک اور پھیلنے والی بیماریوں کے جراثیم پائے گئے ہیں، جن کی وجہ سے بیماریاں پھیلنے کا بہت زیادہ خطرہ رہتا ہے۔ ناظرین، خاص طور پر یہ ہیپاٹائٹس پھیلانے کا باعث بنتے ہیں۔ ناظرین، تو نوٹ گنتے وقت ایک تو آپ انگلی کو زبان پر بار بار مت لگائیے گا، اور ہاں، نوٹ گننے کے بعد صابن سے اچھی طرح اپنے ہاتھوں کو دھو لیں تاکہ آپ کسی بھی خطرناک بیماری سے بچ جائیں۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ناظرین، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا تاکہ کسی اور کا بھلا ہو سکے۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔